صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. محبت کے ساتھ تصور میں مدینہ طیبہ وہ سنہری جالی جہاں سے سامنے مواجہ شریف سے جب گزرا جاتا تو میرے آقا علیہ السلام کے جو نورانی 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 جو ممبر پلیٹ جو چاندی کی پلیٹ ہے وہ آپ کی بالکل نگاہوں میں ہونی چاہیے. اور وہاں سے آپ جب گزر رہے ہیں تو آپ کے جملے کیا ہے؟ حال دل کس کو سنا آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنا آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائے کیوں کسی کے در پہ جائے آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائے آپ کے کیا پہچان ہوگی؟ میں غلام مصطفیٰ یہ میری پہچان میں غلام مصطفیٰ یہ میری پہچان ہے میں غلام
تم مجھے کیوں کر ستائے, آپ کے ہوتے ہوئے ہم مجھے کیوں کر ستائے, آپ کے ہوتے ہوئے عرض کر رہا ہوں جو جو نعت خواں مل کر کہتے سبحان اللہ اور بلند آواز میں, اپنا مرنا اپنا جینا اب اسی چوکھٹ پہ, ہم کہاں سرکار جائے, ہم کہاں سرکار جائے, آپ کے ہوتے ہوئے ہم کہاں سرکار جائے, آپ کے ہوتے ہوئے ہم کہاں سرکار جائے, آپ کے ہوتے
چھین لے کوئی ہدایت آپ کے ہوتے ہوئے، چھین لے کوئی رنجولم کا یہ علم ہے، کا یہ علم ہے، کا یہ علم ہے، اس کے بعد آپ ہی کو مرشد سمان لائے تمام احباب کو، نحنو عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ رب